قاتل کے خاندان کے قتل کا ذمہ دار سی ٹی ڈی کے افسران کو ٹھہرایا گیا ہے۔ ایڈیشنل آئی جی آپریشن پنجاب، ایڈیشنل آئی جی سی ٹی ڈی پنجاب، ڈی آئی جی سی ٹی ڈی، ایس ایس پی سی ٹی ڈی، ڈی ایس پی سی ٹی ڈی سائیوال اور مقابلے میں ملوث افسران کے خلاف کارروائی کا فیصلہ کیا گیا۔ ایڈیشنل آئی جی آپریشن پنجاب کو فوری طور پر عہدہ سے ہٹا کر وفاقی حکومت کو رپورٹ کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ ڈی آئی جی سی ٹی ڈی کو بھی عہدے سے ہٹا کر وفاقی حکومت کو رپورٹ کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ ایس ایس پی سی ٹی ڈی کو فوری طور پر معطل کر دیا گیا ہے۔ ڈی ایس پی سی ٹی ڈی سائیوال ریجن کو بھی معطل کر دیا گیا ہے۔ مقابلے میں ملوث سی ٹی ڈی کے 5 افسران کو مقدمے میں چلان کر کے انسداد دہشت گردی کی عدالت میں پیش کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔